اے تمام خزانوں کے مالک، سنا ہے تیرے گھر کی زیارت پیسوں سے نہیں ہوتی، سنا ہے تیرے گھر کی زیارت پیسوں سے نہیں ہوتی بلکہ قسمت سے ملتی ہے۔ میری بھی قسمت میں اس سال مقامی ابراہیم کی زیارت لکھ دے، آمین۔ اے تمام خزانوں کے مالک، سنا ہے تیرے گھر کی زیارت پیسوں سے نہیں ہوتی، سنا ہے تیرے گھر کی زیارت پیسوں سے نہیں ہوتی بلکہ قسمت سے ملتی ہے۔ میری بھی قسمت میں اس سال مقامی ابراہیم کی زیارت لکھ دے، آمین۔